السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، میں آپ کا میزبان ابو حمید ثاقب سلیم عمری، میں آپ سے آئی پلس چینل کے ذریعے سے خطاب کر رہا ہوں. ناظرین کرام، یہ بات مجھے کہتے ہوئے بڑی خوشی اور بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے یہ موقع عنایت کیا کہ میں آئی پلس چینل کے تعاون کے سلسلے میں چند جملے اور چند کلمات آپ کے سامنے پیش کر سکوں. یہ آئی پلس چینل جو 24 گھنٹہ نان اسٹاپ بغیر رکے ہوئے 24 گھنٹہ دین کی خدمت کرنے میں لگا ہوا ہے، اور مکمل طور پر اس کے پیچھے ایک بہت بڑی ٹیم ہے. لہذا میں آپ سے یہ کہوں گا کہ یہ اتنا بڑا کار خیر جو آج کے اس پرفتن دور میں لوگوں تک حقیقی اسلام کا تصور اور پیغمبر اسلام کا حقیقی میسیج، اللہ اور اس کے رسول کا تعلیمات اور اس کے پیغامات کو دن رات لوگوں تک، گھروں تک پہنچانے میں مصروف ہے. لہذا آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس کار خیر کو کرنے میں کتنی اخراجات ہو رہی ہیں، کتنا خرچ ہو رہا ہے، کتنی محنتیں لگ رہی ہیں. تو لہذا ایسی صورت میں ہم آپ سے درد مندانہ اپیل یہ کرتے ہیں کہ آپ آئی پلس چینل کے لیے اپنی محنت اور اپنی کمائی کا جو حلال روپیہ ہے، آپ ہمارے آئی پلس چینل کو آپ پیش کریں. یہ آپ کے لیے توشہ آخرت ہوگا اور آپ کے لیے ذخیرہ آخرت ہوگا. اور دنیا کے اندر انسان جو کچھ کر لیتا ہے وہ تو ختم ہو جاتا ہے، لیکن یہ نیکی کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے. یہ صدقہ جاریہ کے طور پر ہمیشہ ہمیشہ باقی رہے گا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی کہ جو آدمی اپنی زندگی کے اندر جو مال کے اللہ کے راہ میں خرچ کر دیا، یہی مال حقیقت میں اس آدمی کا ہے. لہذا آپ کیا کریں، آپ ان مالوں کو اللہ کی راہ میں لگائیں، یقیناً آپ اجر و ثواب کے مستحق ہوں گے. ناظرین کرام، ہمارے آئی پلس چینل کا مالی تعاون کیجیے آپ، تاکہ ہماری ہر پریشانی دور ہو جائے اور امن اور شانتی کے ساتھ ہم اس آئی پلس چینل کے ذریعے سے اور اطمینان اور سکون سے کام کر سکیں اور اللہ کے بندوں تک اس پیغام کو پہنچا سکیں. ناظرین کرام، اس اپیل پر دھیان دیں اور آپ کی جو حیثیت ہے اس حیثیت سے ہمارے اس آئی پلس چینل کو تعاون کرنے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ تعالیٰ مومنوں کے نیکیوں کو ضائع نہیں کرتا ہے اور مومنوں کے مال کو ضائع نہیں کرتا ہے. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ آپ آئی پلس چینل کا جو مالی تعاون کریں گے، اللہ اس تعاون کو قبول فرمائے اور بقیہ مالوں کے اندر اللہ خیر و برکت عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سپورٹ آئی پلس ٹی وی. زکات اور ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں یا آن لائن ٹرانسفر کریں